أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. यहां से पढ़ें ना, यहां पे तखयलाती जबर होगा, इमेजिनरी जबर होगा. हां जी, आगे مفعولا لمبا کریں. ان هذه تذکرہ. زال نرم کریں. تذکرہ. زال کو اور نرم کریں. زبان اوپر والے دانتوں کے کنارے پہ ہلکا ٹچ کریں. تذکرہ. آخر میں ہا کی ساؤنڈ آئے. تذکرہ. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. اسکو پڑھئے. لمبا نہیں کریں. زال نرم کریں پلیز. تذکیر. ایک منٹ. تذکیرہ نہیں, آپ کا زال سین کی طرح ہے, اس کو ایسے نہیں کرنا. دیکھیں زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے کنارے پہ ہلکا ٹچ کریں. تذکیرہ. ہاں ہاں ہاں, دیکھیں یہاں پہ کوئی تشدید ہے. الا سبیلا. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه
وثلثه وطائفة من الذين معك والله نہیں اللہ کا لام ہیوی ہوگا موٹا ہوگا والله يقدر الليل يقدر الليل والنهار علم ألا تحصوه هو کو لمبا نہیں کریں تحصوه نہیں دیکھیں نا سو واو مدہ ہے اس کو ایک سیکنڈ لمبا کریں ہو کی بات ہو رہی ہے تحصوه فتاب عليكم فقرأوا ما تيسر ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى جہاں پہ لمبا کرنا ہوتا ہے آپ کیوں نہیں کرتی ہیں ضاد کے اوپر کھڑی زبر ہے اس کو ایک سیکنڈ لمبا کریں منکم جی آپ کو کیا محسوس ہوا اچھا اچھا کوئی بات منکم مرضا وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم
أنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم خيرا وأعظم نو خيرا وأعظم نو ذاكو كيو لمبا كيا آپنے خيرا وأعظم پھر وہی ذاكو لمبا نہیں کرنا ذا زبر ذا خيرا وأعظم پھر آپ ذا کو کیوں ذا ما کیوں کہہ رہی ہیں ذا ما ذا ما بولیں ذا ما ذا ما ہاں خیرا وأعظم امزہ اور عین کو تو جوڑے نا خیرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله إن الله لام کو ہیوی کریں گا اللہ کا لام ہے إن الله غفور رحيم